بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم میرے محترم عزیزو، 15 شعبان کا دن آ رہا ہے، اس کی رات بھی اس کے ساتھ آ رہی ہے، تو ضروری سمجھتا ہوں میں کہ 15 شعبان کے بارے میں اس کی حقیقت کو بیان کر دوں۔ اللہ تعالیٰ تو اس رات کے اندر نظر کرم فرماتے ہیں اپنے بندوں پر، سوائے مشرک اور کینہ رکھنے والوں کے علاوہ، یعنی ان دو کے اوپر نظر کرم نہیں پڑتی، باقی اللہ تعالیٰ اپنے نظر کرم فرماتے ہیں۔ اور یہیں پر یہ بات بھی جان لیں کہ کینہ پرور کون شخص ہوتا ہے؟ یہ وہ شخص ہوتا ہے جو دوسروں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے، اپنے دل و دماغ کے اندر اس بات کو سوچتا رہے کہ جس سے اس کو نفرت ہے اس کو نقصان کیسے پہنچے۔ ایک ہوتا ہے بغض، جو اس معنی پر ہوتا ہے کہ کسی کو کسی شخص سے صرف نفرت ہے، اور یہ کینہ اس سے بھی بڑھ کر ہوتا ہے کہ فلاں شخص سے نفرت تو ہے لیکن اب اس کو نقصان کیسے پہنچایا جائے، اس کو یہ سوچتا رہتا ہے۔ تو ایسے شخص کے اوپر اللہ تعالیٰ اپنی نظر کرم نہیں فرماتے ہیں۔ لیکن میرے محترم عزیزو، 15 شعبان، اس کی رات ایک عجیب ماحول اختیار کر چکی ہے۔ لوگوں کے دلوں کے اندر سے یہ تصور جو عبادت کا ہے وہ تو نکلتا جا رہا ہے، اور تصور اس بات کا ہماری نوجوان نسل کے اندر آ رہا ہے کہ کہاں کہاں جانے کا پروگرام ہوگا، قبرستان جائیں گے، انڈیا گیٹ جائیں گے، دلی کی کون کون سی سڑکوں کے اوپر دوڑیں گے، اور گاڑی اسٹینڈ کون کرے گا، کون کس سے زیادہ گاڑی تیز بھگائے گا، یہ چیزیں ہمارے دل و دماغ کے اندر پرورش کرنے لگتی ہیں۔ حالانکہ اس رات کو اگر عبادت سے ہم تصور کریں اور عبادت والی رات ہم اس کو جانیں، تو یہ چیزیں ہمارے دل و دماغ کے اندر آنی ہی نہیں چاہیے۔ پہلے تو میں یہاں پر یہ بات ثابت کر دوں کہ اس رات کے لیے کوئی مخصوص عبادت نہیں ہے۔ اگر کوئی عبادت کرنا ہی چاہتا ہے تو وہ خاموشی کے ساتھ اپنے پروردگار کے سامنے، یا تو اپنے گھر کے اندر عبادت کرے، یا پھر مسجد کے اندر بھی کرتا ہے، اللہ نے جتنی طاقت دے رکھی ہے خاموشی کے ساتھ اس رات کے اندر عبادت کرے۔ ایک میلہ بنانا، مجمع اکٹھا کرنا، چوراہوں کے اوپر کھڑے ہونا، گاڑیاں دوڑانا، یہ سب چیزیں وہ ہیں جو اسلام کو بدنام کرنے والی ہیں، اور پھر خود گناہ کی بھی چیزیں ہیں۔ کیونکہ اس رات کو کافی سالوں سے یہ دیکھا جا رہا ہے کہ ایکسیڈنٹ اتنے ہوتے ہیں کہ اگلے دن کے اندر اگر اسپتالوں کے اندر جا کے سروے کیا جائے تو ایکسیڈنٹ کے کیس آپ کو اس رات کے بہت سارے سامنے آ جائیں گے۔ تو یہ رات بجائے عبادت کے ایک مصیبت کی شکل لے لیتی ہے، اور وہ بھی ہمارے کرتوتوں کی وجہ سے۔ تو لوگوں، اس طریقے سے رات گزارنا یہ گناہ ہے کہ دوسروں کو تکلیف ہو
یا ہاتھ پیر ٹوٹیں یا ایکسیڈنٹ ہو؟ کیونکہ اگر ہم سوچیں جہاں جہاں ایسا ماحول شریعت اسلام کے اندر بنتا ہے کہ جہاں دوسرے کو تکلیف ہو تو وہاں پر وہ تکلیف ختم کرنے کے لیے شریعت اسلام کے اندر اس چیز کو ہی ہلکا کر دیا جاتا ہے، یعنی بلکہ یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ یہ چیز مت کرو۔ کیوں؟ یا تو خود کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے یا دوسروں کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے۔ جیسے طواف کرتے وقت حجر اسود کو بوسہ دینا ثواب ہے، گناہ جذب ہو جاتے ہیں، لیکن جب دیکھا کہ سارے کے سارے بہ ایک وقت حجر اسود کو بوسہ نہیں دے سکتے تو پھر شریعت نے اس بات کو اس طریقے سے ہلکا کرا کہ اس کی طرف تم اشارہ کرو تو ایسا ہی سمجھا جائے گا جیسے تم نے حجر اسود کا بوسہ لے لیا۔ کیوں؟ اس وجہ سے نہ تو تم کو تکلیف پہنچے نہ دوسروں کو تکلیف پہنچے۔ تو میرے محترم عزیزو، بہت گہری غور و فکر کی بات ہے کہ اس رات کو ہم کیسے عبادت کریں۔ اگر ایسے ہی بھاگنا دوڑنا اور گاڑیاں دوڑانا ہے تو اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم آرام سے اپنے بستر پہ سوئیں، اس میں اللہ تعالیٰ زیادہ ثواب دے دے گا۔ اس وجہ سے کہ ہم نے اپنے آپ کو خود بھی تکلیف سے بچایا اور دوسروں کو بھی تکلیف سے بچایا ہے۔